کے لیے کیا فرائض ہیں، جو روزہ چھوٹ جائے اس کو اسی سال پورا کرنا ہے یا بعد میں؟ حاملہ کے لیے یہ ہے کہ اگر بعض روزے چھوٹ جائیں اور بعض دفعہ اتنی شدت ہوتی ہے تکلیف کی کہ وہ روزے رکھنا فعلا ممکن نہیں ہوتے، تو آئندہ رمضان کے آنے سے پہلے روزے پورے کرنے چاہیے۔ ہاں، وہ خواتین جو بچوں کو دودھ پلا رہی ہیں رضاعت، اس میں ان کی صحت پر مبنی ہے۔ تو دو سال تک روزے مؤخر کر سکتی ہیں، لیکن رکھنے پڑیں گے۔